बिस्म रबी। अजीज दोस्तों, ये इंतहाई दुख और अफसोस के साथ कि आज पाकिस्तान में जो इस वक्त जुमा का दिन है और जुलाई की 2 तारीख है 2010 की, बीबीसी की खबरों के मुताबिक वहाँ दाता दरबार पर 3 धमाके हुए, जिसके नतीजे में 50 से कुछ कम लोग जो हैं वो हलाक हुए और कोई तकरीबन 100 से ज़ायद लोग जो हैं वो ज़ख्मी। पाकिस्तान इस वक्त दहशतगर्दी की जद में है और दहशतगर्द कतई नज़र इस बात के कि जिस जगह पे वो इस खून की होली को खेलने जा रहे हैं वो कोई मज़ार है, खानकाह है, मस्जिद है, इबादतगाह है, इमाम बारगाह है, कोई स्कूल है, कॉलेज है, किसी का घर है या ख़रीद व फ़रोख्त के मराकज़ हैं। उनके नज़दीक न किसी जगह का तक़द्दुस है, न ही इंसानियत की कोई कदर व कीमत है। ये इंतहाई दुख की बात है कि वो मासूम लोग जो इस दहशतगर्दी के नतीजे में मारे जाते हैं, वो चाहे शिया हों, सुन्नी हों, कादियानी हों, अहमदी हों, देवबंदी हों, बरेलवी हों, या उनका ताल्लुक किसी फ़िरका से हो या ना हो, लेकिन बहरहाल वो इंसान है और इस्लाम की तालीम के मुताबिक एक इंसान की जान का ज़िया जो है, एक इंसान की जान को ख़त्म करना जो है वो पूरी इंसानियत को ख़त्म करना है। अब हुकूमतें इस दहशतगर्दी को रोकने में नाकाम हो रही हैं या उनकी तह तक नहीं पहुंच पा रही जहां से इनको रोका जा सके। ये एक अलग मसला है, लेकिन उन लोगों का ये कहना जिनके ऊपर ये हमले होते हैं कि सिर्फ उन्हीं को टारगेट किया जाता है और एक मखसूस तबके की तरफ से, यानी या तो कोई हुकूमत या उनकी कोई मुखालिफ जमात की तरफ से, ये तमाम चीज़ें जो हालात इस वक्त पाकिस्तान में हैं ये साबित करते हैं कि ये ऐसी बात नहीं है। अब इससे कुछ अर्सा पहले, तकरीबन 1 माह पहले, जमात अहमदिया की इबादतगाहों पर हमले हुए और उन्होंने इस चीज़ के ऊपर काफ़ी से ज़्यादा शोर और वावेला मचाया कि नहीं, उनको खसूसी तौर पे टारगेट किया जा रहा है और उनको उनके अकीदे की बुनियाद पर कत्ल किया जा रहा है और ये जो उनके साथ हुआ है उनके अकीदे की वजह से। मेरा ख्याल है कि अब ये सूरत हाल जो है ये बड़ी वाज़े उनको समझ आ जानी चाहिए कि ये सिर्फ उनके साथ नहीं। अब देखें दाता दरबार, जहाँ पर ऐसा तबका जो सिर्फ अपनी रूहानी तसल्ली के लिए, जो सिर्फ और बाज़ लोग जो हैं सिर्फ अपने खाने के लिए कि वहाँ से उनको ग़िज़ा मिलती है, खाने को मिलता है, उसके लिए जाते हैं, वो इसका शिकार हुए। क्या इस वक्त जमात अहमदिया इन हलाक शुदगान से इजहार हमदर्दी करेगी? क्या इन हलाकतों पर भी जमात अहमदिया इसी तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस और इतना ही बाहर की दुनिया में ये शोर मचाएगी और दुनिया की तरफ तवज्जो दिलाएगी कि इनका भी ख्याल किया जाना चाहिए कि इनको क्यों मारा गया, दाता दरबार पर हमला जो हुआ है वो क्यों हुआ? चाहिए तो ये जो ये जमात
اپنا یہ سلوگن رکھتی ہے کہ احمدیت از دا ٹرو اسلام، تو اسلام جو ہے وہ نو انسانی کے لیے ہے، پوری کائنات کے لیے، پوری دنیا کے لیے۔ تو اس جماعت کو چاہیے کہ دنیا میں کہیں بھی کسی انسان کا بھی قتل ہو تو اس کے سینے میں درد ہونا چاہیے، لیکن اس کی 100 سے زائد سالہ تاریخ جو ہے وہ بتا رہی ہے کہ انہوں نے اتنی خود غرضی کا مظاہرہ کیا ہوا ہے کہ یہ کبھی دوسرے انسان کی جان چلی جائے، کسی انسان کا قتل ہو جائے تو ان کے پاس ان کے لیے کوئی ہمدردی نہیں ہے۔ یہ صرف اور صرف خود غرضی میں اور نفسہ نفسی کے عالم میں یہ اپنی بات کرتے ہیں، یہ کبھی دوسرے انسان کے بارے میں ان کے پاس دو الفاظ نہیں ہیں کہ وہ کہہ سکیں کہ ان کی یہ غم خواری کر سکیں، ایسی کوئی چیز نہیں۔ لیکن میں آپ سے عرض کروں، میں چاہے کسی قادیانی کا خون ہو، چاہے کسی احمدی کے ساتھ زیادتی ہو، چاہے کسی یہودی کا قتل ہو، چاہے کسی سکھ کے ساتھ زیادتی ہو، چاہے کسی ہندو کی عزت لٹے، میرے نزدیک یہ سب قابل مذمت ہیں۔ کسی حال میں بھی تشدد، قتل و غارت، انسانی تذلیل جو ہے، اس کو میں کبھی انڈورس نہیں کر سکتا۔ ظلم جماعت احمدیہ کے ساتھ ہو، ظلم داتا دربار کے معصوم ان لوگوں پر ہو، جانیں امام بارگاہ میں کسی کی جائیں، چاہے لاہور کے ان خرید و فروخت مراکز مون مارکیٹ جیسے علاقے میں معصوم لوگوں کا قتل ہو، اس کی ہمیشہ میں مذمت کروں گا، اور اس چیز کو کبھی بھی یہ نہیں کہا جائے گا کہ جس نے کیا اس نے کسی خاص وجہ سے نہیں۔ یہ انسانوں کا قتل انسانیت کا قتل ہے، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ میں جماعت احمدیہ سے کم از کم کہ شاید انہیں یہ میری بات سن کے کچھ خیال آ جائے اور وہ انسانیت کے لیے دو الفاظ کہہ سکیں کہ جس طرح وہ اپنے لوگوں کے لیے واویلا مچاتے ہیں، دکھاوے کے لیے ہی صحیح، آپ کو چاہیے کہ آپ انسانیت کے لیے، انسانوں کی خاطر ان کے غم میں شامل ہوں، آپ ان کے درد کو بھی، ان کے دکھ کو بھی محسوس کریں، نہ کہ صرف آپ اپنی بات کریں۔ یہ آپ پر جو حملہ ہوا وہ آپ کے عقیدے کی بنیاد پر نہیں، آپ کے عقائد کی وجہ سے نہیں، وہ دہشت گردی کا نتیجہ تھا، جس کی زندہ مثال آج داتا دربار پر حملے کی صورت میں آپ کے سامنے ہے۔ اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ سلسلہ جو ہے وہ کیا ہے۔ انتہائی دکھ اور افسوس ہے، یہ قابل مذمت ہے۔ میں ہر انسان کے قتل کو کنڈیم کرتا ہوں، اور کاش کہ دنیا میں امن و امان قائم ہو جائے اور پاکستان جو ہے وہ ایک امن کا گہوارہ بن جائے۔ اسی تمنا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن جماعت احمدیہ سے یہ توقع رکھتا ہوں کہ وہ ان بے گناہ انسانوں کی جو جان گئی ہے، اس پر ان کے جو ارباب اقتدار ہیں وہ کچھ کہیں گے، اپنی زبان کھولیں گے اور ان کے دکھ میں یہ شامل ہوں گے۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ آج ہمارے یہاں کینیڈا کے اندر 1 جولائی 2010 ہے، جبکہ پاکستان میں یہ صبح ہو چکی ہے، اور وہاں پر جو یہ واقعہ ہوا ہے وہ 2 تاریخ ہے، انتہائی افسوسناک ہے۔ آپ کا بہت شکریہ مجھے سننے کو۔